बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं वहीद साबरी हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरे इस चैनल पर आने वाले तमाम अहबाब को खुश आमदीद। नाजरीन, किस्सा अंबिया में आज जिक्र करते हैं अल्लाह ताला की इंतहाई बुर्गज़ीदा हस्ती जनाब नूह अलैहिस्सलाम का। इससे पहले कि मैं आज का जो अपना टॉपिक है, मौजू है, इसके ऊपर गुफ्तगू करूँ, आप लोगों ने चंद एक बयानात सुने होंगे हिंदुओं के। हिंदू अक्सर कहते हुए सुने जाते हैं कि दुनिया में जो सबसे पुराना मजहब है वो बुत परस्ती है। आधी बात उनकी ठीक है कि दुनिया के पुराने मज़हब में शामिल एक मजहब बुत परस्ती है, लेकिन ये कह देना कि बुत परस्ती पहला मजहब है, ये गलत है। वो कैसे? हम सब जानते हैं कि जो दुनिया में पहली हस्ती दुनिया में तशरीफ लाए थे वो जनाब आदम अलैहिस्सलाम थे और उनके साथ ही अम्मा हव्वा सलाम अलैहा। फिर आपने कई सौ साल तक इस दुनिया में अपनी औलाद को इस्लाम की जो है तालीमात अता फरमाई। फिर उसके बाद आपकी जब औलाद मुख्तलिफ इलाकों में फैल गई, उसके बाद कई सौ साल के बाद की मैं बात कर रहा हूँ, जनाब आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में तशरीफ लाने के बाद कई सौ साल। वैसे तो कुछ किताबों में लिखा हुआ है कि आदम अलैहिस्सलाम की जो ज़ाहिरी हयात मुबारक थी वो 1000 बरस थी और आपके जो बेटे बेटियां थे उनकी भी एक बड़ी तादाद थी, कसीर तादाद में अल्लाह पाक ने आपको औलाद अता कर रखी थी। तो आपकी औलाद में से एक नबी गुजरे हैं जनाब महलाइल अलैहिस्सलाम। उनके बारे में बयान किया जाता है कि आप इंतहाई हसीन तरीन हस्ती थे और उनके हुस्न की वजह से लोग दूर दराज से आपको मिलने आते और तोहफे तोहफे लेकर आते। तो कहते हैं कि जब महलाइल अलैहिस्सलाम ने दुनिया से पर्दा फरमाया तो जो आपकी औलाद थी, ज़ाहिर है उन्होंने गिरिया किया, रोए। तो जो शैतान इब्लीस है उस वक्त उनकी औलाद के पास इंसानी शक्ल में जाके कहता है कि देखो तुम्हारा जाहो मर्तबा खत्म होने वाला है। ये तभी कायम रह सकता है कि अगर तुम्हारे पास किसी किस्म की शबी हो, सूरत हो जनाब महलाइल की। तो जाहिर है मासूम लोग थे, वो उसके बहकावे में आ गए। तो कहते हैं कि इब्लीस ने जनाब महलाइल अलैहिस्सलाम की ऐसी शानदार जो है शबी बना के दी कि किसी किस्म का एक रत्ती भर का फर्क नहीं था। ऐसा ही शैतान इब्लीस ने जनाब इदरीस अलैहिस्सलाम की औलाद के साथ किया था। ज़ाहिर है तब लोग कम थे जनाब महलाइल के ज़माने में। फिर ज़माना गुजरता गया, जब इदरीस अलैहिस्सलाम ने दुनिया से पर्दा किया, दुनिया से तो आपने पर्दा नहीं किया, आपके बारे में तो फरमाया जाता है कि आप बहिश्त में चले गए थे, जिंदा ही आसमानों में तशरीफ ले गए। तो जो आपकी औलाद थी पीछे वो भी काफ़ी गिरिया करती रही। तो कहते हैं उस दौरान भी इब्लीस आपके पास आया, आपकी औलाद के पास। तो उसने कहा जी आप इतना गिरिया करते हैं तो ऐसा करते हैं मैं आपको जनाब इदरीस की शबीह बना देता हूँ। तो कहते हैं इब्लीस ने जनाब इदरीस की ऐसी शानदार शबीह बना के दी कि उस समय भी रत्ती भर फर्क नहीं था। इस कदर वो असली मालूम होती शबीह कि जैसे जनाब इदरीस अलैहिस्सलाम ही हैं, सिर्फ वो शबीह बोलती नहीं थी, जैसे जनाब महलाइल की शबीह बोलती नहीं थी। तो फिर इस तरह इस इब्लीस मलाउन ने आप जो जनाब महलाइल की औलाद है और जनाब इदरीस अलैहिस्सलाम की औलाद है उनको बुत परस्ती की तरफ माइल किया। पहला नुक्ता तो इसलिए आपसे बयान कर दिया कि जो लोगों के जहन में ये बात है कि दुनिया के सबसे पहला मजहब हिंदुइज्म है, बुत परस्ती है, तो वो ये बात जहन से निकाल दें। इस्लाम ही दीन फितरत है, पहला मजहब है और आखिरी मजहब भी इस्लाम ही है। हमारा टॉपिक क्योंकि आज का जनाब नूह अलैहिस्सलाम की हयात मुबारक के ऊपर मुख्तसर सी बातें करना है। तो जाहिर है जब बुत परस्ती फैल चुकी थी, लोग बुत की पूजा करते थे, तो जनाब नूह अलैहिस्सलाम, जिनका असल नाम शकर या शुक्र था, तो नूह इसलिए पड़ा कि आप गिरिया बहुत करते थे। आप लोगों ने सुन रखा होगा कि कुछ लोग कहते हैं कि जनाब नूह अलैहिस्सलाम की ज़ाहरी हयात मुबारक 950 साल थी। कुरान शरीफ में भी इसका कोटेशन ऐसे ही है, कुछ लिखी हुई कि हमने अपने बंदे को 1000 साल 50 साल का हम जो है हयात बख्शी। ये जो उम्र है अहादीस और तशरीह के मुताबिक कुछ लोग कहते हैं कि ये जो उम्र है जनाब नूह अलैहिस्सलाम की, ये वो उम्र है जिसमें आपने तबलीग फरमाई। बाकी कुछ अहादीस की किताबों में और तशरीह में लिखा हुआ है कि जनाब नूह अलैहिस्सलाम कौमो बेश इस दुनिया में 1400 बरस रहे। बयान किया जाता है कि आपकी एक बीवी और बेटा कन्नान भी आपके ऊपर ईमान नहीं लाए थे। टोटल जो तादाद हमें पता चलती है वो यही है कि 40 मर्द और सिर्फ 40 औरतें ऐसे थीं जो मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। आपकी जो औलाद थी उनमें जनाब साम, हाम और याफिस, ये बेटे थे जो आप पर ईमान ला चुके थे।
جب جب نوح علیہ السلام پہاڑی پر چڑھ کر اپنی قوم کو آواز دیتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ ایک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور میں اس کا رسول ہوں، تو کہتے ہیں آپ کی آواز اس قدر جاندار ہوتی، اس قدر طاقتور ہوتی کہ مشرق سے لے کر مغرب تک ہر کونے میں آپ کی آواز سنائی دیتی۔ تو وہ جو آپ کی بدبخت قوم تھی، وہ آ کر آپ کے اوپر حملہ ور ہوتی، تکلیف دیتی، ایذا دیتی۔ ایک بار تو کہتے ہیں کہ اتنا آپ کو انہوں نے زد و کوب کیا کہ 3 دن تک آپ اس بے قراری کے عالم میں رہے۔ آپ ان کو ڈراتے رہے کہ آپ کے اوپر عذاب آئے گا، اللہ کا عذاب آئے گا، پانی کا عذاب آئے گا، لیکن وہ اس قدر نافرمان ہو چکے تھے، اس قدر شیطان کے بہکاوے میں آ چکے تھے کہ وہ اعلان کرتے تھے کہ تو پھر آپ ہمارے حق میں بد دعا کیوں نہیں کرتے؟ وہ آپ کا عذاب کب آئے گا؟ کب سے آپ کہہ رہے ہیں ہمارے اوپر عذاب آنے والا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ ایک دن جناب نوح علیہ السلام نے انتہائی تنگ ہو کر، انتہائی پریشان ہو کر اللہ سے کہا کہ اللہ میں بیزار ہو گیا ہوں، یہ جو بندے ہیں یہ میری نہیں سن رہے، یہ مجھ سے فرار حاصل کرتے ہیں۔ تو کہتے ہیں اس دوران اللہ تعالیٰ نے جناب جبرائیل علیہ السلام کو جنت سے ایک درخت کی ٹہنی دے کر بھیجی اور ساتھ میں فرمایا کہ جناب نوح علیہ السلام سے کہیں کہ اسے زمین میں کاشت کر دیں، بجائی کر دیں اس کی۔ تو کہتے ہیں 40 برس کے بعد وہ درخت اتنا بڑا طاقتور ہو گیا کہ جو اس کی لمبائی تھی وہ کم و بیش 600 گز اور جو اس کی چوڑائی تھی 400 گز تھی۔ اب مسلسل وقت گزرتا گیا، جناب نوح علیہ السلام اپنی جو تبلیغ کا کام تھے، فریضہ تھا، وہ پورا کرتے رہے۔ اب جب وہ وقت آ گیا تھا کہ اس قوم کے اوپر عذاب آنا تھا، تو جناب جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے اور عرض کی کہ اے نوح، یہ جو درخت آپ نے لگایا تھا 40 برس پہلے، اس کی جو ہے کشتی تیار کریں۔ تو کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے حکم سے جناب جبرائیل نے اب ساتھ مل کر تو جناب نوح علیہ السلام کو ساری کی ساری باتیں جو ہے وہ سمجھائیں کہ کس طرح آپ نے کشتی بنانی ہے۔ ویسے تو کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جو کشتی تھی کم و بیش 1,24,000 تختوں پر مشتمل تھی، اور ساتھ میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ ساری کشتی جب تیار ہو چکی تھی، جس کے ساتھ وہ خانے بنائے گئے تھے، تو کہتے ہیں اس میں 4 پھٹے کم ہو گئے، 4 تختے کم ہو گئے۔ تو جناب جبریل سے جناب نوح علیہ السلام فرمانے لگے کہ اب ان 4 تختوں کا کیا کرنا ہے کہ 4 تختے کم ہیں۔ تو اللہ کے حکم سے جبریل نے کہا کہ فلاں فلاں علاقے میں دریائے فرات کے کنارے درخت ہے، وہ درخت منگوائیے اور جو ہے اس کے تختے بنائیے۔ تو آپ نے اپنے بیٹوں سے کہا، تو جو کنان تھا اس نے تو سیدھا سیدھا انکار کر دیا کہ میں تو جانے والا نہیں ہوں، آپ اوج بن انک سے کہہ دیں۔ اوج بن انک کا نام آپ نے یقیناً سن رکھا ہوگا۔ وہ کہتے ہیں اتنا طاقتور تھا کہ وہ ایک وقت میں 12,000 روٹیاں کھا جاتا تھا۔ تو آپ نے اوج سے کہا کہ تم مجھے فلاں درخت جو ہے وہ لا کے دو۔ تو اوج کہنے لگا کہ آپ اس کے بدلے مجھے کیا دیں گے؟ تو آپ نے کہا کہ میں تمہیں ظاہر ہے کچھ راضی کروں گا، کیونکہ اس کی بھوک ختم نہیں ہوتی تھی۔ اوج اتنا طاقتور تھا کہ اس نے درخت کو اس کی جڑوں سمیت اکھاڑ لیا، اور جب لا کر جناب نوح علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا تو جناب نوح علیہ السلام نے اسے 3 جو کی روٹیاں دیں۔ تو وہ مذاق اڑانے لگا کہ 3 روٹیاں، میں تو ایک وقت میں 12,000 روٹیاں کھاتا ہوں۔ نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا کر، بسم اللہ پڑھ، اللہ کے نام سے پڑھ کے کھا، پھر دیکھ۔ تو کہتے ہیں کہ اس نے بسم اللہ پڑھ کے کھائی تو ایسی برکت ہوئی کہ صرف آدھی روٹی کھا سکا، اس کے بعد ایک نوالا نہیں کھا سکا کہ اس کا پیٹ جو تھا، جو شکم تھا، سیر ہوا۔ یہ برکت تھی بسم اللہ کی۔ پھر جب آپ نے وہ 4 تختے لگائے، ویسے تو اس کے بارے میں جو تختے ہیں اس کے بارے میں ایک روایت ہے، وہ بیان کیا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ ہر تختے کے اوپر ایک نبی کا نام تھا، مطلب نام نہیں لکھا ہوا تھا، لیکن ہر نبی کے نام کے ساتھ ایک تختہ لگایا جاتا تھا۔ اور وہ جو 4 تختے رہ گئے تھے، پہلا تو جناب آدم علیہ السلام کے نام سے تھا منسوب، اور جو آخری تختہ تھا وہ جناب رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ علیہ وآلہ السلام کے نام سے منسوب تھا۔ اور پھر جو آخری 4 تختے ہیں وہ جناب جو چاروں خلفائے راشدین ہیں ان کے نام سے تھے۔ یہ روایت بیان کی جاتی ہے۔ تو کہتے ہیں جب وہ کشتی تیار ہو چکی تو سب لوگ آپ کا مذاق اڑاتے تھے کہ اس بنجر زمین پر جہاں پانی کا ایک قطرہ نہیں نکلتا، پانی کا سیلاب کیسے آ سکتا ہے؟ اور اس قدر کہ آپ کو اتنی بڑی کشتی بنانی پڑ گئی جس کے 7 خانے تھے، اور وہ اتنی بڑی کشتی تھی کہ جو 1000 گز لمبی اور کم و بیش 400 گز چوڑی تھی۔ اتنی بڑی کشتی اللہ کے حکم سے تیار کی گئی تھی۔ وہ جو کشتی کے 7 طبقے بنائے گئے تھے اللہ کے حکم سے، اس میں جو پہلا طبقہ تھا، جو پہلے جو اس کی گراؤنڈ تھی، اس کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ اس میں جناب آدم علیہ السلام کا جو تابوت مبارک تھا وہ رکھا گیا تھا۔ جو دوسرا جو اس کی منزل تھی، اس میں جناب نوح علیہ السلام اپنے جتنے بھی حواری تھے ان کے ساتھ موجود تھے۔ تیسری منزل پر پرندے رکھے گئے تھے، چوتھی منزل پر جو تھے درندے تھے، 5ویں پر چرندے، جبکہ چھٹی جو منزل تھی اس کے اوپر ہر قسم کی جو اجناس تھی وہ رکھے گئی تھی، جبکہ جو آخری منزل تھی اس کے اوپر جتنے بھی اجناس تھی، جتنے بھی فصلیں پکتی تھی، ان کے بیج اور میوہ جات رکھے گئے تھے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔